बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। कत्तन मेरा इस टाइम वीलॉग बनाने का ना प्लान था ना, आपको पता है ऑलरेडी, आपके साथ कनेक्शन करने का भी ये टाइम नहीं होता, लेकिन मैं रैंडमली बाहर निकला। मैंने कहा जरा देखूं लाहौर का माहौल कैसा है। तो आप यकीन जाने, विदाउट एनी एग्जेजरेशन, मुझे कहने में कोई आर नहीं है कि आज लाहौर लग रहा है जैसे एक्सपेक्टेड जो 30 अप्रैल की तारीख दी गई है ना सदर मुमलिकत की तरफ से, इलेक्शन कमीशन की तरफ से, उस तारीख वाला लाहौर लग रहा है। इस तरीके से प्लानिंग आज की इस रैली की, आई कांट बिलीव दिस। मेरे तसव्वुर में भी नहीं था कि कोई इस तरीके से प्लानिंग की जाएगी। जिस तरीके से नारे इस्तेमाल किए गए हैं, मुल्क बचाओ, अदलिया बचाओ, मुल्क बचाओ, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये बयानिया, ये नारा रजिस्टर्ड करवाया आज के दिन कि अगर मुल्क को बचाना है तो अदलिया के साथ खड़ा होना बहुत जरूरी होगा। इसके अलावा जी पूरी स्ट्रेटेजी के साथ आए हैं जी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और इस स्ट्रेटेजी के अंदर अभी मैंने जाना है माल रोड, आपसे गुफ्तगू करने के दौरान माल रोड में इस वक्त मैं बहरहाल फिरोजपुर रोड पर मौजूद हूँ। जिस तरीके से पैनाफ्लेक्स लगे हैं, जिस तरीके से जगह जगह बिल बोर्ड लगे हैं, जिस जगह से पूरे फिरोजपुर रोड को जिस तरीके से सजाया गया है, और अगर मैं उनको पढ़ के भी आपको बताऊं, निजाम बदलो, हालात बदलो, ये इस इलाके के जो MP है महमूद रशीद, उनकी तरफ से और शफकत महमूद साहब की तरफ से इस इलाके के अंदर, और पूरे जिस तरह पूरा इलेक्शन जिस तरह से पोलिंग स्टेशन खुल गए हैं, पोलिंग बूथ खुल गए हैं, कारकुनों की, और ये स्ट्रेटेजी वो बताऊं कौन सी है जिसकी बिना पर लाहौर के तकरीबन 90% जो कैंडिडेट्स है उसका ऐलान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया। और इस ऐलान की वजह ही ये रैली थी शायद, जिसकी बिना पर जिसके नामों का जिसकी टिकट्स अनाउंस की गई है इनके इलेक्शन पैनल की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन लोगों का आज जिसे कहते हैं ना फर्स्ट रिहर्सल टाइम है। एक एक शख्स जिसको जो टिकट होल्डर है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जिसको टिकट का ऐलान हो चुका है या 100% कंफर्म है, उस तमाम का आज प्रैक्टिस सेशन है, यानी जिसे कहते हैं नेट प्रैक्टिस है कि वो अपनी पार्टिसिपेशन, वो अपनी मकबूलियत अपने इलाके के अंदर किस तरह रजिस्टर करवा सकता है इन फ्रंट ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। आज उसका वक्त है, और उस वक्त को कैश कराने के लिए सबसे ज्यादा बेहतरीन चीज ये टाइम चूज किया गया। तो वो स्ट्रेटेजी पूरी इस तरीके से है कि 3 दिन पहले जब मैंने बोला था कि इनका इलेक्शन पैनल बोर्ड जो है वो उसने लाहौर के हवाले से तमाम फाइनल कर दी, और पंजाब के हवाले से 2 से 4 दिन के अंदर उसकी अनाउंसमेंट हो जाएगी। तो आज उस कह रहे ना इलेक्शन डे, जी हाँ, आज उस इलेक्शन डे की प्रैक्टिस का दिन है। ये तो होगी एक चीज। दूसरी तरफ उस मौके पर मैं उससे पहले केनाल में था, केनाल से मैं ये फिरोजपुर रोड की तरफ आया क्योंकि मैं केनाल में ज्यादा देर रुक ही नहीं सकता था क्योंकि वो ट्रैफिक बिल्कुल बंद हो चुकी थी उस वक्त। ये आपने ध्यान में रखना है कि पूरे लाहौर से जिस तरह मैंने बसें, गाड़ियां, और सारी बात हुकूमत तो है नहीं तो कोई कह नहीं सकता कि कोई बिरयानी या आलू वाले नान की प्रैक्टिस करके कोई लेके आया होगा, ऐसी कोई चीज भी नहीं थी। जिस तरीके से लोग बारफ्तगी का और जमान पार्क जाने के लिए जिस तरीके से जिद्दोजहद कर रहे थे, और ट्रैफिक कोई शक नहीं है आज भरपूर वर्किंग डे है, बिल्कुल बंद थी उस मौके पर जब पंजाब हुकूमत ने दफा 144 लगाई है। आपने ये भी ध्यान में रखना है उस मौके पर ये ट्रैफिक और ये लोग जा रहे हैं जिस वक्त पंजाब हुकूमत ने बाकायदा तौर पर सिक्योरिटी देने से मना किया है कि उन्होंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी सिक्योरिटी लेके चले, क्योंकि जो इस वक्त माल रोड जहां मैं जिस तरफ मैंने भी जाना है तो वहां औरत मार्च भी चल रहा है, और कुछ मजहबी तंजीमें हैं जिन्होंने औरत मार्च को रोकने के हवाले से काफी स्टेटमेंट दिया है। तो इस मौके पर मुल्क के अंदर मौजूदा सिक्योरिटी के हालात को देखते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सिक्योरिटी टीम से रिक्वेस्ट होगी कि वो अपनी सिक्योरिटी का खुद बंदोबस्त करें। लेकिन बहरहाल आज मुझे तैयारियों के हवाले से एक जबरदस्त पावर शो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। अभी ये मीडिया के ड्रोन कैमराज और ये सब चीजें तो आपको डेफिनेटली दिखाएंगे, लेकिन मैं हर लिहाज से आज के इस शो को बहुत ही पावरफुल एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि वजह यह है कि मैंने ये तैयारियां, क्योंकि हम पिछले कई बरसों से आम इंतखाबात पाकिस्तान के कवर करते हैं, और उन आम इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से भी हमें स्टेप अप्स नजर आते हैं। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज अदलिया बचाओ रैली तो निकाली है, लेकिन इस अदलिया बचाओ रैली में बाकायदा तौर पर अपनी इलेक्शन कैंपेन का पंजाब से और लाहौर से इस चीज का आगाज कर दिया गया है।
اور اوپوننٹس جو بدوائیں کوسنے اور تشنوں کے علاوہ ان کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی. اور اب کل کے اس کے بعد عمران خان صاحب کی جو فیک میڈیکل رپورٹ جاری کر کے مریم بی بی نے اس کو ری ٹویٹ کرنے کے بعد اور اس کو پھر جس طرح شیخو پورہ کے اندر اس کو ہائی لائٹ کیا کہ میں ان بیماریوں کا بھی ذکر نہیں کر سکتی, تو یہ پتہ چل چکا ہے کہ اب صرف جھوٹ کا مقابلہ ہے اور کچھ بھی نہیں. کیونکہ پہلے والی مریم بی بی شاید اس پیرائے پر نہیں تھی, مگر جب سے وہ چیف آرگنائزر بنی ہے اور جب سے وہ سینئر نائب صدر بنی ہے, اور اب تو کل انہوں نے کہہ بھی دیا کہ پارٹی کی جو سینئر قیادت ہے وہ میرے بیانیے میں میری مدد نہیں کرتی. تو آج یہ جواب ہے جگہ جگہ ورکر کنونشن کی بجائے, اور عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملے کے بعد یہ ان کی پہلی پبلک اپیرنس ہے. پبلک کے ساتھ موجود ہوں گے اور پبلک جس حساب سے یہ ٹریفک پورے لاہور کی اس ٹائم, میں جس ٹائم آپ سے بات کر رہا ہوں نا اس ٹائم تقریباً 3 بجے, اور یہ لاہور کی ٹریفک جو ہے یہ بالکل بند ہو چکی ہے. کہ بہرحال میری کوشش ہے کہ میں آپ سے گفتگو کرتے ہوئے میں اب شادمان کے اندر آ گیا ہوں, اور شادمان کے اندر یہاں سے میں آپ کو مال روڈ تک لے کے جاؤں. لیکن پاکستان تحریک انصاف آج اپنے بھرپور پاور شو کے لیے, اور وہ تمام جو حلقے ہیں جن کو آلریڈی میسیجز بھجوانے کی بھی کوشش کی, خان صاحب تو کچھ روز پہلے خود بھی کہہ چکے ہیں کہ میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں, اور ہاں مجھے جھکانا نہیں. اگر کسی کو یہ غلط فہمی کہ میں جھک جاؤں گا تو یہ سب نہیں ہوگا. اس کے بعد جو پھر کامران خان صاحب کی سٹوری, اور کامران خان صاحب کی سٹوری کے بعد آج انصار عباسی صاحب کی صبح کے نیشن میں ان کی سٹوری کہ آرمی چیف نے تاجر برادری سے گفتگو کیا, اور تاجر برادری نے کہا کہ آپ تمام سٹیک ہولڈرز کو کیوں نہیں ایک ساتھ بٹھا دیتے. اس میں آرمی چیف صاحب نے کہا کہ ہمارا سیاستدانوں کے ساتھ کوئی کام نہیں ہے, اور سیاست میں مداخلت کا کسی قسم کا کوئی کام نہیں. سیاستدانوں کو اپنے معاملات آپس میں مل بیٹھ کر کرنے چاہیے. تو جن کو شاید یہ لگ رہا ہے, غلط فہمی ہے نا کہ شادیوں آرام سے بیٹھ جانے سے شاید معاملات حل ہو جائیں گے. نہیں, معاملہ انٹروین کا نہیں ہے, معاملہ ہے نہ ہی نظریہ ضرورت کا ہے. معاملہ یہ ہے کہ ایک بڑے اور گھر کے ایک فرد کا فرض بنتا ہے کہ اگر اس کی سے, اگر اس کی کوئی کمانڈ ہے یا اگر اس کے پاس کوئی اتھارٹی ہے تو گھر کے دیگر افراد کو ایک جگہ پر بٹھائے. اور بہرحال آج پاکستان تحریک انصاف, مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ صرف عدلیہ کے ساتھ اظہار یکجہتی ہے. مجھے کہیں نہیں لگ رہا کہ یہ صرف عدلیہ کے ساتھ اظہار یکجہتی ہے. یہ پاکستان کی عوام جس طریقے سے عمران خان صاحب کو سپورٹ کرتی ہوئی اس وقت نظر آ رہی ہے نا, یہ بہت سے میسیجز ایک ساتھ جا رہے ہیں. پی ڈی ایم اپوزیشن جماعتوں کو بھی جا رہی ہے, اور پیپلز پارٹی کو اسپیشلی جا رہی ہے کیونکہ وہ اب کمر بستہ ہو چکی ہے علیحدہ ہونے کے حوالے سے. اور ہاں احساس شرمندگی ان کو کوئی نہیں ہے. ہاں اتنا وہ ضرور کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان میں پی ڈی ایم کے حصہ نہیں ہے, لیکن ہاں گورننس کا حصہ ضرور ہے. اور جن کو اس چیز کی بھی شرمندگی کا کوئی احساس نہیں کہ پاکستان دیوالیہ ہو رہا ہے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. رضائی صاحب کل کہہ چکے ہیں کہ امریکہ, برطانیہ اور جاپان بھی دیوالیہ ہو چکے ہیں. ہر اس سیاسی جماعت اور اس ایم کیو ایم کو, ان تمام دھڑوں کو بہت بڑا میسیج ہے جو پنجوں کے بل کھڑے ہو کے عمران خان صاحب سے کل تک ٹکٹ مانگتے تھے اور اپنے معاملات کی اجازتیں مانگتے تھے, اور کئی بار کہہ بھی چکے کہ بی ڈی ایم میں آ کے نقصان ہی اٹھایا, اس سے اچھا خیال تو عمران خان ہمارا رکھ دیتا. لیکن کیا کریں, اس باری فون کال کوئی نہیں آئی تھی. وہ جو دو تین پریس کانفرنس دن کے اندر کر کے عمران خان کے صاحب کے حوالے سے جو بھی مغلسات اور جو بھی دھمکیاں ادھر بیٹھ کے تو دے نہیں رہے ہیں, جن کی ایک سیٹ بھی کبھی نہیں تھی جب ان کی اپنی ساتھی جماعت تھی, اور ایک ایم پی اے کی سیٹ بھی جن کی نہیں تھی. اور وہ جو کر رہے ہیں ان سب کو میسیج ہوگا آج کا. یہ صرف عدلیہ بچاؤ تحریک نہیں, یہ میسیجز ہیں عام انتخابات کے, جسے کہتے ہیں نا خلق آواز خلق نکار خدا. آج آواز خلق نکار خدا بن کر نظر آئے گی ان تمام. ہاں وہاں جو میں نے آپ کو صبح کی ویلاگ میں بتایا تھا کہ بلوچستان کی پولیس روانہ ہوئی ہے عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے, اور وہاں بھی ایک ایف آئی آر عمران خان صاحب کے اوپر لگ گئی ہے جی, غداری اور بغاوت کی. تو ان تمام طاقتوں کو جو ان سب کے پیچھے, اور اسپیشلی مرکز, رانا ثناء اللہ صاحب, پی ڈی ایم, ان سب کو آج ایک بہت بڑا میسیج ہے جس کی تیاری کے لیے اس وقت نظر آ رہے ہیں. نعرے بالکل مختلف ہیں, اور ایک بار پھر سے وہی تمام قومی ترانے, صاف چلی, شفاف چلی, تحریک انصاف چلی, ان نعروں کے ساتھ آج اس ریلی میں. اور جگہ جگہ جو پڑاؤ بنے ہوئے نا, لوگوں کے اکٹھے ہونے کی جو جگہ بنی ہوئی ہے جہاں سے سرٹن ریلیوں نے آگے جانا, ان جگہ کی تیاریوں سے لگ رہا ہے کہ میسج بہت کلیئر ہوگا. تو میرا ٹریفک میں پھنسا ہوں, مجھے نہیں لگ رہا کہ میں مال روڈ تک اس طرح پہنچ سکوں گا اور اتنی دیر تک میں آپ سے بات کر سکوں گا. تو مال روڈ پہنچتا پھر دوبارہ آپ سے بات کرتا ہوں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.